अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं सब बहुत अच्छे होंगे। वीडियो को इसके बिल्कुल भी ना करना अगर आपको मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से ज़रा सी भी मोहब्बत है। मुझे मालूम है आप मुफ्ती साहब से बड़ी मोहब्बत करते हैं, इसीलिए मैं आपकी खिदमत में मुफ्ती सलमान अजहरी का वो बयान लेकर हाजिर हुआ हूं जिसको सुनकर इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफ़ा होगा और हुजूर से मोहब्बत तुम्हारे दिल में पैदा होगी। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बहुत ही बेहतरीन वाक़या जो काबा शरीफ की चाबी के ताल्लुक़ से है, यानी कि काबा शरीफ की चाबियां जब हुजूर के हाथ में आई तो हुजूर ने फरमाया कि जिसको मैं ये चाबी दूंगा क़यामत तक उसकी नस्लों में ही ये काबे की चाबी रहेगी। ये वाक़या बड़ी बेहतरीन अंदाज में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बयान किया है। मोहब्बत के साथ सुने। ये चैनल द गरीब नवाज़ वर्ल्ड यूट्यूब चैनल से लिया गया है। इसका ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं देखता हूँ रिएक्शन के तौर पर, आप भी देखें मेरे साथ, सुने ये वीडियो। मैं वो बात करने की कोशिश करता हूँ ताकि तुम्हारे दिल पर असर हो। आप जिस इलाके में रह रहे हैं आप यहाँ के हालात बेहतर जानते हैं। वो दिन याद करो जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया मक्का में, और उसके बाद कुफ्फार और मुशरिकीन का जुल्म शुरू हो गया। गरीब सहाबा को पकड़कर मारते थे। हजरत बिलाल हबशी, हजरत खुबैब इब्न अदी, हजरत खब्बाब इब्न अल-अरद, हजरत ज़ैद बिन दसना, हजरत अम्मार बिन यासिर, ये वो सहाबा हैं जिनको सिर्फ मारा नहीं गया है, आग में तपाया गया। आग में तपाया गया। सब कर लिया। मॉब लिंचिंग मक्का के जालिम करते थे। बहुत कितनी परेशानी। और एक दिन ऐसा आया, तवज्जो मैं जो कहने जा रहा हूँ, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हरम पाक में दाखिल हुए, मस्जिद हरम में आए। खाने काबा की चाबी उस वक्त उस्मान बिन शैबा के पास हुआ करती थी जो ईमान लाए हुए नहीं थे। ये हज़रत उस्मान गनी नहीं है, वो दूसरे उस्मान। उस्मान बिन शैबा के पास काबे की चाबी होती थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पास आकर के कहा, उस्मान काबे की चाबी दो, दरवाजा खोल के मैं अंदर जाना चाहता हूं। उन्होंने कहा नहीं, तुम हमारा दीन छोड़े हुए हो, हमारे दीन से तुम बरगश्ता हो, मैं तुम्हें काबे में अंदर आने नहीं दूंगा। किससे कहा? कायनात के आका व मौला रसूलुल्लाह। हुजूर ने कुछ नहीं कहा। तवज्जो, मेरे आका ने फरमाया, उस्मान याद रखना एक दिन ये चाबी मेरे पास होगी और ये चाबी मैं जिसको चाहूंगा दूंगा और कयामत तक उससे कोई चाबी छीन नहीं सकेगा। इतनी बड़ी बात, जबकि मक्का के हालात बहुत अलग थे। कह दिया सो कह दिया। जगह जगह सहाबा को मारा जा रहा था और छुप छुप करके इस्लाम की तबलीग की जा रही थी। उस जमाने में मेरे आका फरमाते हैं, उस्मान ये चाबी एक दिन मेरे हाथ में होगी काबे की, मैं जिसे चाहूंगा अता करूंगा और फिर कयामत तक उससे कोई चाबी नहीं छीन सकेगा। यह हदीस पाक में मौजूद है। उस्मान बिन शैबा कहते हैं, पहले तो मुझे हंसी आई क्योंकि ये खाने काबा की चाबी की जिम्मेदारी आम नहीं होती, खानदानी है, बरसों से चली हुई विरासत के साथ आती है। और ये इस तरह से मुझे कह रहे हैं कि चाबी इनके पास चली जाएगी। और फिर उस्मान बिन शैबा कहते हैं, इनके हालात देख करके तो लग नहीं रहा था कि चाबी जाएगी, लेकिन जलाल जिस अंदाज में गुफ्तगू हो रही थी ये देखकर डर भी लग रहा था कि कहीं ये सचमुच चाबी ले तो नहीं ले। फिर उस्मान बिन शैबा कहते हैं, वो हालात भी आ गए कि जब रसूलुल्लाह हिजरत करके चले गए मक्का, सहाबा भी घर बार छोड़कर चले गए। उस्मान बिन शैबा कहते हैं, आप तो दिल मेरा चौड़ा हो गया। कहां मुझसे चाबी लेने की बात कर रहे थे, कहां इनका घर भी नहीं बचा, घर भी छोड़कर जाना पड़ा। अगर कल तुम्हारा घर छोड़कर जाना पड़े तो मेरी ये बात याद रखना। बिल्कुल याद रखेंगे इंशाअल्लाह। इस हदीस को याद रखना। हुजूर पाक हिजरत करके चले गए, सहाबा भी अपने घर बार सब छोड़कर मदीने चले गए। उस्मान बिन शैबा कहते हैं, अब तो मेरा सीना चौड़ा था, कहाँ ये चाबी की बात करते थे, कहाँ अपना घर भी नहीं रख सके। साल गुजर गया, 2 साल गुजर गए, 3 साल गुजर गए, 4 साल गुजर गए, 5 साल गुजर गए, 6 साल गुजर गए। हिजरत के बाद फिर वो दिन आ गया
جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 صحابہ کے ساتھ 20 رمضان المبارکہ کو مکہ میں فاتح مکہ بن کر داخل ہو رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان 6 سال کے بعد واپس ہی ہے. سبحان اللہ. جب حضور تشریف لائے مکہ کی گلیوں میں اب مقابلہ کرنے کی کسی کی ہمت نہیں تھی, طاقت نہیں تھی. حضور پاک جیسی حرم مکہ میں داخل ہوتے ہیں, سارے ادھر ادھر چھپ کر کے بھاگ رہے تھے جنہوں نے ظلم کیا تھا اپنے دور میں. کوئی اس کے گھر بھاگ رہا ہے, کوئی اس کے گھر بھاگ رہا ہے. وہ دن آئے گا, یاد رکھو, وہ دن یاد رکھنا. کفار مکہ بھاگ رہے تھے, جان بچا رہے تھے, اور میرے آقا کعبے کے پاس کھڑے ہو کر کے اعلان کر رہے تھے آج تمہاری جان بخش دی گئی ہے, آج تمہارے لیے رحمت کا دن ہے, ہم آج کسی کے ساتھ مقابلہ نہیں کریں. حضور اپنی رحمت کے خیرات بانٹ رہے ہیں. پھر آپ سنو, 10,000 صحابہ کے ساتھ جب مکہ مکرمہ میں میرے آقا داخل ہوئے, اب خانہ کعبہ کھولنے کی بات تھی. چابی کس کے پاس ہے؟ عثمان بن شیبہ کے پاس. بلایا رسول اللہ نے, کہاں ہے عثمان بن شیبہ؟ آئے, سر جھکائے ہوئے آئے, ایمان لائے ہوئے نہیں تھے. کہا لاؤ چابی. چابی دے دیا حضور کے ہاتھ میں. کہا ہے عثمان, کیا میں نے یہ بات نہیں کہی تھی ایک دن یہ چابی میرے ہاتھ میں آئے گی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ سر نہیں اٹھا سکے, سر جھکائے کھڑے رہے. میرے آقا نے اپنے ہاتھوں سے چابی کھولا, خانہ کعبہ کا دروازہ کھولا, اور وہاں سے سارے شرک و کفر کی آلائشوں کو پاک کیا. پھر اس کے بعد چابی بند کر کے اب سنو, میرے آقا باہر آئے اور فرمایا آج میں یہ چابی ایسے آدمی کے ہاتھ میں دوں گا جس سے قیامت تک کوئی چھین نہیں سکے. سبحان اللہ سبحان. کتنا بڑا فرمان ہے میرے آقا. وہی کہہ سکتا ہے جو ساری حضور کائنات نے کا جب یہ مالک و فرمایا مختار. تو جو بڑے بڑے صحابہ تھے ان کے دلوں میں خواہش تھی کاش چابی ہمیں مل جائے, ہمارے خاندان میں چلتی رہے. وہاں صدیق اکبر بھی ہیں, فاروق اعظم بھی ہیں, عثمان ابن عفان بھی ہیں, حیدر کرار بھی ہیں, رضوان اللہ علیہ مجمعین. سب صحابہ کے دل میں یہ خواہش تھی یہ چابی ہمیں مل جائے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی طرف دیکھا اور پھر آیت پڑھی ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے امانت اس کے اہل کے سپرد کر دو. یہ آیت پڑھ کر کے میرے آقا پھر اسی شخص کو بلاتے ہیں جن کے پاس پہلے سے چابی تھی. عثمان بن شیبہ قریب آ, یہ ہے میرا شان قریب آ. وہ کہتے ہیں میری تو حالت غیر تھی, آج تو میں مجرم بن کر کے آیا تھا, قیدی بن کر کے آیا تھا, مجھے تو آج مارا جانا تھا, ایمان لائے ہوئے نہیں تھے. حضور نے کہا یہ چابی واپس میں تم کو ہی دیتا ہوں اور صبح قیامت تک یہ تمہارے خاندان میں رہے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اتنا کہنا تھا. عثمان بن شیبہ نے پکار کر کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سبحان. میرے عزیزو آج بھی جا کر دیکھ لینا, 10 بادشاہ آئے ہوں گے, سینکڑوں حکومتیں بدل گئی ہوں گی, خانہ کعبہ کی چابی آج بھی عثمان بن شیبہ کے خاندان میں ہی موجود ہے. وہ صحابی رسول. میں یہ حدیث اس لیے آپ کے سامنے عرض کیا, تم اس رسول کے امتی ہو, اس رسول کے امتی ہو جنہیں ایک بار للکار کر کے چیلنج کر دیا گیا تھا کہ کعبہ کی چابی نہیں دیں گے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جلال و جمال کے سنگم کے ساتھ اعلان فرمایا تھا یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. آج اس حبیب کائنات رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو میں یہ حدیث سنا کر کے عرض کر رہا ہوں, حالات اگر مکہ جیسے آ گئے تو نروس مت ہو جانا, ہمارا گھر لٹ جائے گا, ہماری چابیاں چلی جائیں گی, ہمارے کواڑ دروازے بند ہو جائیں گے. اس نبی کو یاد کرنا, آقا آپ کا امتی اگر بے گھر کیا جا رہا ہے آپ کی طرف سے مدد آ جائے, اور آئے گی, میرا یقین ہے مدینے سے آواز آئے گی. آج یہ ظالم کتے اگر تمہارا دروازہ بند کرتے ہیں, انتظار کرو, انتظار کرو, کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا. آج کتوں کا وقت ہے, کل ہمارا دور آئے گا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عظمت رسول, شان رسول, فیضان اولیاء اکرام, فیضان عاشق رسول. عزیزان اکرام اوقات, بات صرف اتنی ہے
کہ ہم چھوٹی چھوٹی تکلیفوں سے بلبلا اٹھتے ہیں اور ہم صبر کی طرف نہیں دیکھتے. ہمیں حالات آج ہلا دیے جائیں گے, جھنجھوڑ دیے جائیں گے. قرآن پاک میں رب تعالیٰ فرماتا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. میرا رب فرماتا ہے کیا تم یہ سوچ کر بیٹھے ہو کہ ایسی ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور پہلے والوں کو جس طرح تکلیفیں آئیں تمہیں نہیں آئیں گی؟ ان کو ہلا دیا گیا تھا, یہاں تک کہ رسول نے بھی اور ان کے ساتھ ایمان والوں نے بھی یہ کہہ دیا, یہ کہنے لگ گئے اللہ کی مدد کب آئے گی؟ آگاہ ہو جاؤ, اللہ کی مدد بہت قریب ہے. قرآن کی آیت ہے. تم اگر یہ گمان کر کے بیٹھے ہو کہ یوں ہی جنت میں چلے جائیں, ہاں یوں ہی ہم ساری منزلیں طے کر لیں گے, جس کا جتنا ایمان ہوگا اتنا وہ آزمایا جائے گا, اتنے امتحانات سے گزارا جائے گا. آج اے نوجوانوں تمہارے امتحان کا وقت قریب آنے والا ہے. تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے؟ امتحان دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے, ورنہ ہواؤں کی کیڑے مت بننا. آج ہوا ان کی چل رہی ہے تو ان کی جے جے کریں گے, کل ان کی چل رہی ہے ان کی جے جے کریں گے. ایمان والوں کی یہ معیار نہیں ہے. جو ایمان والا ہے وہ ہر آندھی میں ڈٹا رہتا ہے, جمع رہتا ہے. خالد بن ولید کو یاد کرو, ایک لشکر لے کر کے وہ ایک علاقے میں گئے تھے. توجہ ہے نوجوانوں؟ بالکل ہے انشاءاللہ, بالکل ہے. ہم میں دیکھ رہا ہوں بہت سارے کھڑے ہوئے ہیں اور بیٹھے ہوئے بھی ہیں. جو جیسا ہے وہیں جمع رہے. کھڑے ہونے والے وہ بھی اتنا ثواب حاصل کریں گے, بیٹھے ہوئے بھی. لیکن قرآن کہتا ہے لا یستوی القاعدون, یعنی بیٹھے ہوئے لوگ کھڑے ہوئے لوگوں کے برابر نہیں ہوتے. خیر بات یہ ہے کہ آپ اپنا ذہن اس طرف رکھیں. خالد بن ولید اس عظیم مجاہد کی بات کر رہا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک لشکر لے کر, نوجوانوں کا لشکر تھا, ایک عیسائی قلعے کا محاصرہ کر لیا. اور قلعے کا محاصرہ کرنے کے بعد اندر سخت لوگ تھے, مقابلہ کر رہے تھے لیکن قلعہ فتح نہیں. اب اندر والوں نے یہ مشورہ کر لیا, جو بڑا راہب تھا, پادری تھا, کہا یہ خالد بن ولید ہے, اس سے لڑنا آسان نہیں ہے. یہ جہاں جاتا ہے فتح کے جھنڈے گاڑ کر آتا ہے. اس نے جو گرو گھنٹال تھا سب کو جمع کیا اور کہا میں ایک طریقہ ڈھونڈا ہوں, اس کے ذریعے سے ان کے اوپر ہم کامیابی حاصل کر لیں گے. سب نے کہا ہم اتفاق کرتے ہیں. کہا کیا طریقہ ہے؟ گرو نے کہا, پادری نے کہا یہ بیٹھائے یہ سب چیزیں محفل رسول کے آداب نہیں. جو لوگ بیٹھا رہے ہیں وہ جہاں ہے جس حالت میں کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. آپ اگر کھڑے ہونے میں دقت محسوس کر رہے ہیں, میں آپ کھڑے ہو جائیں. لوگ آپ کو دیکھنے کے لیے پریشان ہو رہے ہیں, اس لیے ادھر ادھر بھیڑ لگائے ہوئے ہیں, اس لیے آپ کھڑے ہو جائیں. لوگوں کو دکھائی دیتے رہیں گے, کیونکہ جتنے بھی نوجوان ہیں وہ آپ کو دیکھ کر ہی اپنے دل کو سکون حاصل کر لیتے ہیں. کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. اب ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک. اب کوئی کسی کو بٹھائے بھی نہیں, کوئی کسی کو کھڑا بھی نہ کرے. درود پاک پڑھ لیجئے ایک بار. السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ مجھے علیہ پتا ہے مفتی صاحب, میں یہ آپ کو بتا دوں, ہر جلسے میں یہ حال ہم دیکھتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ہم کرسی پہ بیٹھے رہتے, کچھ لوگوں کو نظر نہیں آتے, لوگ پریشان ہوتے, وہ ہنگامہ کرتے رہتے, ادھر سے نہیں دکھ رہے ادھر سے نہیں دکھ رہے, اور آس پاس جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو وہ اڑچن سمجھتے ہیں کہ یہ بیچ میں حائل ہو گئے. لیکن میں اتنی بات کہتا ہوں, الحمدللہ ہماری وہ قوم ہے, مجھ جیسے ایک نکمے, میں ایک غلام اور خادم ہوں, مجھے دیکھنے کے لیے وہ بیچ میں کسی کو برداشت نہیں کر پاتے, تو یہ اپنے رسول اور اپنے درمیان کسی اور کو کیوں برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا جملہ ہے, سبحان اللہ. غلاموں کے لیے ان کے جذبات ہیں تو رسول کے لیے جذبات اور ہیں. الحمدللہ وہ عشق ابھی سلامت ہے, اسی لیے تو ہم گھوم رہے ہیں. اگر مرے ہوتے تو مردوں کو کون خطاب کرتا؟ زندگی ابھی باقی ہے اور ہمیں امید بھی باقی ہے, امید باقی ہے. خرافات آ گئی ہیں مجھے پتا ہے,
गलत काम बहुत आ गए हमारे मोहल्ले में। सुन ली आप लोगों ने तकरीर, कितना बेहतरीन खिताब हजरत ने फरमाया, और इस तकरीर को सुनकर कई बात की हमें नसीहत हासिल होती है। पहली नसीहत तो ये कि सहाबा इकराम ने और मदीने वाले आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने न जाने कितनी परेशानियां उठाई हैं दीन की खातिर। ये परेशानी आज हमारे ऊपर थोड़ी सी भी आ जाए तो हम बौखला जाते हैं, बिलबिला जाते हैं। ये नहीं देखते कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने और सहाबाओं ने कितनी परेशानियां, कितनी मुसीबतें उठाई हैं मजहब इस्लाम के लिए। और नंबर 2, हमारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब फातह मक्का हुए तो जो कैदी थे, कैदी को चाहें तो मार भी सकते थे, कैद भी कर सकते थे, मगर मेरे आका करीम ने सबको माफ़ कर दिया और चाबी जिनसे ली उनको ही चाबी वापस कर दी, और साथ में ये दुआ भी दी कि क़यामत ना जाने कब आएगी। हुजूर ने फरमाया क़यामत तक ये चाबी तुम्हारी नस्लों में ही रहेगी। अब इस बात को कौन कह सकता है? वही तो कह सकता है जिसके अंदर इतनी पावर हो, इतनी ताकत हो, जिसको सब अव्वल से लेके आखिरीन तक का इल्म हो, वही तो ये बात कह सकता है। मेरे आका ने ये फरमाया क़यामत तक तुमसे इस चाबी को कोई नहीं लेगा। सुभान अल्लाह। और नंबर 3 ये कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो मजहब इस्लाम को फैलाया वो तलवार की धार से नहीं बल्कि मोहब्बत से, ज़बान के मीठे मीठे अच्छे अच्छे अल्फाजों से मजहब इस्लाम का बोलबाला चारों तरफ हुआ और चारों तरफ मजहब इस्लाम फैला। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत को देखकर, अब जिनके हाथ में चाबी दी थी उन्होंने भी कलमा पढ़कर दाखिले इस्लाम हुए। किस चीज़ को देखकर? मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे और अच्छे अखलाक को देखकर। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, मजहब इस्लाम ऐसा मजहब नहीं है जिसमें लोगों को बुरा भला कहा जाए, लोगों को उल्टा सीधा बोला जाए, बल्कि मजहब इस्लाम किसी का दिल दुखाने से भी मना फरमाता है। इसलिए मजहब इस्लाम को बुरा भला ना कहो, मजहब इस्लाम के बारे में अच्छे से पढ़ कर देखो। मजहब इस्लाम की खूबसूरती जब आपको पता चलेगी तो आप भी हैरान रह जाओगे। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखना, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, नहीं बातें तो आपसे बहुत सारी करता, कोई बात नहीं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू।